अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका होस्ट एहसन गौरी और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, पीटीआई के लिए आज बड़ी अच्छी खबर है कि पीटीआई का जो इंतखाबी सिंबल था यानी उनको बल्ले का निशान वापस कर दिया गया है। ये जो बड़ा आईनी बहरान पैदा होने लगा था, पेशावर हाई कोर्ट ने इसको बहुत हद तक जो है वो ख़त्म कर दिया है। क्या ये मामला अब ख़त्म हो गया है या ये मामला आगे सुप्रीम कोर्ट जाएगा, इसके ऊपर आपको इन डिटेल आगाह करूंगा। और दूसरी तरफ इमरान खान के कागजात नामजदगी मुस्तरद होने का मामला भी आज सामने आया है। इमरान खान पर अब कौन से और मुकदमात दायर किए जाने वाले हैं, और दूसरी तरफ नाज़रीन, इमरान खान की पार्टी को अब कालादम करार देने का भी एक टास्क शुरू कर दिया गया है। इसके पीछे क्या कुव्वतें काम कर रही हैं ये भी आपको बताएंगे। और नाज़रीन, मुज़ाहिर अली अकबर नकवी ने रिजाइन क्यों किया, इसके पीछे मुहर्रिकात क्या थे, और इस इस्तीफे के बाद पेश आने वाली जो सूरत हाल है इसका जायजा लेंगे। कितने जजेस मुज़ाहिर अली अकबर नकवी के खिलाफ थे, ये रेफरेंस क्यों आया, जस्टिस एजाजुल एहसन का इसके ऊपर क्या मौक़िफ़ था, और उसके बाद क्या यह मामला खत्म हो जाएगा या नहीं। और जुए चोरी का जो एक व्लॉग है जिसमें उन्होंने कहा कि इमरान खान जेल में रो पड़े, या एक और उन्होंने बात की है, उसके ऊपर भी मैं इन डिटेल बात करूंगा। मेरे वो तमाम व्यूवर्स जिन्होंने अभी तक मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को दबाइएगा। अगर ये वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक शेयर और लाजमी कीजिएगा। और नाज़रीन, दूसरी बात, आपकी राय जैसी भी हो अपनी राय का इजहार कमेंट्स में लाजमी किया करें ताकि हमें आपका फीडबैक जो है वो मिलता रहे। तो नाज़रीन, आज पीटीआई के लिए आज पीटीआई के चेहरों पर मुस्कुराहट भी है, और ये मुस्कुराहट हो भी क्यों ना, क्योंकि आज बड़ा अहम फैसला पेशावर हाई कोर्ट की तरफ से सामने आया जिसमें कहा यह गया कि यह पेशावर हाई कोर्ट का एक बड़ा तारीखी फैसला है जिसमें उन्होंने आईनी बहरान पैदा होने से जो है वो पाकिस्तान को बचा लिया। उसके बाद नाज़रीन, जो सूरत हाल पैदा हुई, अली जफर ने जब मीडिया टॉक की तो उन्होंने कहा कि अदालत ने वाज़िया तौर पर अहकामात जारी किए हैं कि इलेक्शन कमीशन अपनी वेबसाइट पर बल्ले का निशान पीटीआई के हक में रिस्टोर करे। अगर चंद मिनटों के बाद यह फैसला वेबसाइट पर रिस्टोर नहीं होता बल्ले का निशान, तो फिर कॉन्टेम्प्ट में इलेक्शन कमीशन को पेशावर हाई कोर्ट बुलाया जाएगा। अब पेशावर हाई कोर्ट, अब इस इलेक्शन कमीशन जो है क्या इस फैसले को सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज करने जा रहा है। तो नाज़रीन, इसमें 15 फ्रीकैन थे जिसमें जो अहम दरखास्त थी अकबर एस बाबर का भी इसमें पिटीशन थी, और उन्होंने कहा जी जब यह फैसला आया तो उसके बाद उन्होंने एक मीडिया टॉक की जिसमें उन्होंने कहा कि किस तरह कोई हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट या कोई भी अदालती अदारा इलेक्शन कमीशन के अंदरूनी मामलात में मुदाखलत कर सकता है। तो नाज़रीन, अगर मुदाखलत नहीं कर सकता तो फिर किस तरह यह मामला सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं। अगर पेशावर हाई कोर्ट इमरान खान या पीटीआई के हक में फैसला दे देता है तो फिर इलेक्शन कमीशन के मामलात में मुदाखलत हुई है। अगर यह पीटीआई से निशान वापस ले लिया जाता तो फिर सब कुछ ठीक था। अभी तक आप देख लें कि गेम जो है वो किस तरह खेली जा रही है, किस तरह इमरान खान के लिए हर दरवाजा बंद किया जा रहा है, लेकिन पीटीआई को, जिसे कहते हैं ना कि अगर आप एक दरवाजा बंद करते हैं तो अल्लाह उनके लिए 7 दरवाजे खोल देता है। तो अभी तक की ये सूरत हाल जो है सामने आ रही है कि जिस तरह ये जैसे जैसे पीटीआई पर सख्ती करते हैं जैसे वैसे ही इमरान खान का बयानिया जो है वो ज्यादा मकबूलियत और जोर पकड़ता है और लोग पहले से भी ज्यादा पुरजोश होते हैं। दूसरी तरफ नाज़रीन, अब ये मामला सुप्रीम कोर्ट में जाएगा और उसके बाद कभी इम्कान है कि आइंदा चंद आने वाले रोज में एक और पिटीशन आएगी जिसमें मौक़िफ़ इख्तियार किया जाएगा कि इमरान खान यानी पीटीआई को बैन किया जाए, कलअदम करार दिया जाए। अब इसके ऊपर भी तमाम जो लीगल टीम है पीटीआई की, उन्होंने बड़ी अच्छी तैयारी कर ली है और उन्होंने आज अपना वाज़िया मौक़िफ़ भी इस पर पेश किया। आज जहां पीटीआई के लिए एक बड़ी अच्छी खुशखबरी थी, अब इस जो इंतखाबी सिंबल का रिस्टोर होने का फायदा क्या है, इस
انتخابی سمبل کا ریسٹور ہونے کا پہلا جو فائدہ ہے وہ یہ ہے کہ جہاں جہاں پی ٹی آئی صرف بلے کو دیکھ کر ووٹ دیتے ہیں وہاں پی ٹی آئی کے ووٹ بینک میں اضافہ ہوگا. اب دوسری طرف جو اگر یہ الیکشن تمام کینڈیڈیٹ آزاد حیثیت میں الیکشن لڑتے تو اس کے بعد جب وزیر اعظم ڈپٹی جو اسپیکر کا انتخاب ہوتا تو تب بہت بڑے پیمانے پر کرپشن اور ہاؤس ٹریڈنگ کا خطرہ تھا جس کو پشاور ہائی کورٹ نے ہمیشہ کے لیے ختم کر دیا. اب دوسری طرف ناظرین آج ایک اور بڑی اہم خبر تھی کہ جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی نے ریزائن دے دیا. انہوں نے یہ استعفیٰ کیوں دیا اس کے پیچھے بڑے اہم محرکات تھے. جیسے ہی جسٹس قاضی فائزی صاحب جو سپریم کورٹ کے چیف جسٹس آف پاکستان ہے انہوں نے اقتدار سنبھالا, انہوں نے سپریم جوڈیشل کمیشن کو جو ہے وہ فعال کیا اور فعال کرنے کے بعد ایک انہوں نے کمیشن بنایا اور اس کمیشن میں جسٹس اعجاز الاحسن تھے. لیکن جسٹس اعجاز الاحسن کا جو اس میں موقف ان کو رد کرتے ہوئے انہوں نے جسٹس مظاہر علی اکبر کو شو کوز نوٹس جاری کیا اور تمام جس پر جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی کی جو جائیدادیں ان کی بیٹی کے نام تھی ان کے بیٹوں کے نام تھی جو انہوں نے پلاٹس ماضی میں لیے ہوئے تھے وہ سارے کھول کر سامنے رکھ دیے. اب جب جسٹس مظاہر علی اکبر نے 2 شو کوز نوٹسز کا جواب دیا اور اس کے بعد انہوں نے اس بات کو جانا کہ اب جو ہے جس طرح اختلافی نوٹ آیا جسٹس اعجاز الاحسن کا اس کے بعد انہوں نے یہ بات کو ملوث خاطر رکھتے ہوئے انہوں نے اپنا ریزائن پیش کر دیا. اب ماضی میں اس طرح کے جو بیانات سامنے آئے ہیں اور اس کی مثالیں موجود ہیں کہ جب کوئی ریزائن کر دیتا ہے تو پھر اس کے اوپر جو کارروائی ہے اس کو بھی بند کر دیا جاتا ہے. لیکن یہ اب دیکھنا قبل از وقت ہے, کہنا بھی قبل از وقت ہے کہ کیا جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی کے معاملے میں کیا وہ تمام کارروائی جو ابھی ان کے خلاف ہو رہی تھی اس کو بند کر دیا جاتا ہے یا مزید اس کو بڑھاوا دیا جاتا ہے. اب آج اس کے اوپر تمام کچھ جو ہے وہ سیاسی لوگوں نے بھی اپنا تجزیہ پیش کیا جس پر خواجہ آصف نے کہا کہ تمام جو سابقہ ججز ہیں ان کا احتساب ہونا چاہیے اور ان سے پوچھا جانا چاہیے. اور انہوں نے کہا کہ یہ ریزائن کافی نہیں ہے بلکہ جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی کو چاہیے کہ وہ جو ان کے اوپر کارروائی کر رہے ہیں سپریم جوڈیشل کونسل ان کی کارروائی کو منطقی انجام تک پہنچائے. تو میں پوچھنا یہ چاہوں گا کہ ججز کی تو احتساب ہونا چاہیے, کیا نواز شریف کا احتساب نہیں ہونا چاہیے؟ اور جس طرح احتساب ہو رہا ہے کیا اس طرح سب کا احتساب ہونا چاہیے؟ تو اس طرح کے معاملات ناظرین آج سامنے آئے. اس کے بعد اب انٹرا پارٹی الیکشن کو بھی کالعدم جو اس کے اوپر جو الیکشن کمیشن نے فیصلہ کیا تھا آج پشاور ہائی کورٹ نے اس کو بھی کالعدم قرار دیا اور باقاعدہ جس کے اوپر بیرسٹر گوہر کو چیئرمین مقرر کیا گیا تھا ان کا وہ جو عہدہ تھا اس کو بھی ریسٹور کر دیا گیا. ناظرین اب یہ معاملہ بڑا اہم ہونا جا رہا ہے. اس کے بعد جو کاروائی اب شور نوٹسز جاری کر دیے گئے ہیں اور باقاعدہ تحریری فارم میں بھی یہ فیصلہ جاری کر دیا گیا. اس کے بعد ناظرین آج جو اس کے بعد عمران خان جو ہے وہ اپنے کاغذات نامزدگی آج جس طرح ان کے مسترد ہوئے اب یہ معاملات بھی سپریم کورٹ جائیں گے کیونکہ عمران خان کو انتخابی دنگل میں جس طرح باہر کیا جا رہا ہے. عمران خان نے کہا تھا کہ جس طرح آپ الیکشن کو مشکل بنا رہے ہیں لیکن اس کے باوجود پی ٹی آئی اپنی بی ٹیم کو بھی کھلا کے یہ الیکشن 2/3 میجورٹی سے جیتے گی. عمران خان نے یہ بھی کہا کہ گو کہ الیکشن مشکل ہیں لیکن الیکشن اپنے وقت پر ہونے چاہیے. اب یہ صورتحال بڑی ناظرین دلچسپ پیدا ہو رہی ہے. کیا اس کے بعد جو عمران خان اور پی ٹی آئی کے خلاف کارروائی کی جا رہی تھی اس کا باب بند ہو جائے گا یا یہ مزید تقویت پائے گا اور پی ٹی آئی کو جو کالعدم قرار دینے کا جو ایک مہم جاری ہونے والی ہے اس کے اوپر اب زور و شور سے کام کیا جائے گا کہ کسی نہ کسی طریقے سے عمران خان کو اور کیسز میں گرفتاری ڈالی جائے اور پھر پی ٹی آئی کو بالکل الیکشن کے دور سے باہر کر دیا جائے. آج جب پشاور ہائی کورٹ میں یہ بلے کا سمبل کے اوپر کاروائی چل رہی تھی تو الیکشن کمیشن سے پوچھا گیا کہ بلے کا نشان تو آپ لے لیتے ہیں تو کیا یہ پارٹی موجود رہے گی؟
تو اس پر الیکشن کمیشن کی طرف سے وکیل جو پیش ہوئے تھے ان کا کہنا تھا جی پارٹی موجود رہے گی. اب اس پر ججز نے جو ہے بڑی حیرانگی کا اظہار کیا کہ پارٹی بھی موجود رہے گی, سارا کچھ ویسے رہے گا, تو پھر یہ کس طرح جو ہے یہ انتخابات میں حصہ لیں گے. پوری دنیا میں انہوں نے کہا اس کی مثال نہیں ملتی کہ کسی بھی انتخابی پارٹی سے اس کا سمبل لیا جائے. تو ایسا ہو ہی نہیں سکتا کہ کوئی پارٹی اپنے انتخابی نشان کے بغیر الیکشن میں جائے. اس لیے آج پشاور ہائی کورٹ نے بڑا تاریخی فیصلہ دیا اور یہ تمام جو قانون کے حلقوں میں اس کا بڑا خیر مقدم کیا جا رہا ہے. اب اس کے بعد یہ جو اکبر ایس بابر ہے سپریم کورٹ جانا چاہتے ہیں, یہ بھی اپنا چاؤ پورا کر لیں. اگر ان کو یہاں تمام نظریات اور تمام حقائق کو دیکھتے ہوئے یہ فیصلہ سامنے آیا تو میرا خیال ہے سپریم کورٹ بھی پی ٹی آئی کے حق میں فیصلہ دے گی. یہ اب سپریم کورٹ ثابت کرے گی کہ کیا اکبر ایس بابر کے الزامات سچ ہیں, کیونکہ وہ کسی پارٹی کو اون بھی نہیں کرتے تو کس طرح وہ پٹیشن دائر کر سکتے ہیں. اب یہ معاملات اور زیادہ کھلیں گے اور یہ جو مخالفین ہیں کہتے ہیں نا جو رہی صحیح کسر ہے, جب ان کا جو رہ صحیح کسر ہے وہ اب سپریم کورٹ میں نکل جائے گی اور سارا جھوٹ سچ کا جو ہے وہ بالکل ساری چیزیں واضح ہو جائیں گی. اب الیکشن کمیشن دیکھتے ہیں کہ جو کس طرح پی ٹی آئی کے اب الیکشن کمیشن جس طرح کے فیصلے کر رہا ہے, لگ رہا ہے کہ الیکشن کمیشن کی بھی ایک پارٹی ہے, صرف وہ اس نے انتخابات نہیں لڑنے, ان کے کینڈیڈیٹ نہیں ہیں, بلکہ جو مہم جو پی ٹی آئی کے خلاف کر رہے ہیں لگ ایسے رہا ہے کہ الیکشن کمیشن بھی باقاعدہ ایک پارٹی ہے. اس کا اظہار آج بیرسٹر گوہر اور علی ظفر نے بھی اپنی پریس ٹاک میں کیا. اپنے ہوسٹ احسن گوری کو اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.